قلم اٹھاؤ قلم اٹھاؤ اداس لوگو، اداسیوں کا لباس تن سے اتار پھینکو، اے خواہشوں کے اسیر لوگو، حقیقتوں سے نظر نہ پھیرو، کئی سے سکتی ہوئی سی بے سود خواہشوں کا جو آج نوحہ سنا رہے ہو، اسی پہ رونا شعار تم نے بنا لیا، ذرا بتاؤ کہ خواب تکنا، انہی میں جینا، انہی میں شام و سحر بتانا عجب نہیں ہے. قلم اٹھاؤ قلم اٹھاؤ، حقیقتوں کا صفحہ نکالو اور اس پہ لکھو کہ بھوک کیا ہے، یہ ننگ کیا ہے. اگر تمہیں اس جہان فانی کی چاہتوں سے ملے جو فرصت تو آنکھ کھولو، ضرور لکھو فضاؤں کے دکھ، ہواؤں کے دکھ، وہ بیٹیوں کی رداؤں کے دکھ، غریب لوگوں کے خواب لکھو، تمام ان کے عذاب لکھو. خیال کی اس عجیب و کمزور ایک دنیا میں جینے والو، تمہیں تو ہجر و وصال لکھنا ہے اور پھولوں کو گال لکھنا ہے، حسن کو لا زوال لکھنا ہے، زلف عارض یہ نین کنگن انہی کو تم نے کمال لکھنا ہے. تم کو کیا غم، محبتوں کے غموں کو تم نے عظیم غم جو بنا لیا ہے، جو مفلسی کی اذیتوں کے عذاب ٹوٹیں تو کیا کرو گے. سو اس سے پہلے ہی آنکھ کھولو، نہ خواب دیکھو، جو زندگی کو ترس رہے ہیں کبھی تو ان کے عذاب لکھو. قلم اٹھاؤ اداس لوگو، قلم اٹھاؤ.